کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ. زمزم کی طرح کام ہے ہجرت کا عمل ہے, ایمان کی لذت کا فضیلت کا عمل ہے, اللہ سے لینے کا مغفرت کا عمل ہے, عمل بنانے کا ہدایت کا عمل ہے. اس راستے میں خود کو بدلنے کا مزہ دیکھ. اللہ کے رستے میں نکلنے